بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ تعبیر نامہ چینل میں خوش آمدید۔ خواب میں زلزلہ دیکھنا۔ حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اگر کوئی شخص دیکھتا ہے کہ زمین حرکت کر رہی ہے، دلیل ہے کہ زمین کی حرکت کے مطابق اس ملک کے باشندوں کو بادشاہ سے پریشانی پہنچے گی۔ بعض اہل تعبیر بیان کرتے ہیں کہ لوگوں کو کوئی آفت پہنچے گی یا پھر اس ملک میں کوئی وبائی بیماری پھوٹ جائے گی۔ اور اگر کوئی دیکھتا ہے کہ زمین پھری ہے اور زیر و بالا ہوئی ہے تو دلیل ہے کہ اس ملک میں بلا اور فتنہ پڑے گا۔ حضرت ابراہیم کرمانی فرماتے ہیں، اگر زمین آہستہ سے ہلی ہے اور آدھی غرق ہو گئی ہے تو دلیل ہے کہ اس ملک میں ایسا بادشاہ آئے گا جو اس ملک کو عذاب دے گا۔ حضرت جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، خواب میں زلزلہ اور زمین کا غرق ہونا دیکھنا بادشاہ کی طرف سے محنت اور مصیبت کی علامت ہے۔ فرمان حق تعالی ہے، اور ہم نے اس کو اور اس کے گھر کو زمین میں دھنسا دیا۔ بہرحال خواب میں زلزلہ اس ملک والوں کے لیے عذاب اور ملامت ہے۔ جو بھی شخص ایسا خواب دیکھتا ہے اسے چاہیے کہ اس خواب کو زائل کر دے اور صدقہ و خیرات کرے تاکہ مصیبتیں ٹل جائیں۔